بسم الله الرحمن الرحيم. مجھے اطلاع ملی ہے کہ بلال میر صاحب کے والد محترم ناصر محمود میر بقضائے الہی انتقال کر گئے ہیں. انا للہ وانا الیہ راجعون. ہم اس موقع پر بلال میر صاحب آپ کو اور آپ کی پوری فیملی کو تعزیتی پیغام بھجوا رہے ہیں. اپنی طرف سے اور حضور سیدی شیخ الاسلام کی طرف سے تعزیت کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے والد محترم مرحوم کے درجات بلند فرمائے, آخر ساتھ والسلام کی شفاعت سے بیرور فرمائے, اعلیٰ علیین میں بلند مقام عطا فرمائے اور ان کی قبر کو منور فرمائے. انبیاء علیہ السلام, صحابہ کرام, اہل بیت اطہار کی شفاعت سے بیرور فرمائے اور ان کی قبر کو تاحد نگاہ وسعت عطا فرمائے. اللہ رب العزت آپ کو, آپ کے پورے خاندان, اہل خانہ اور جمیع پسماندگان کو صبر جمیل اور شکر جزیل کی توفیق دے اور اپنے والد محترم کے لیے صدقہ جاریہ بنے. اللہ تعالیٰ آپ کو صبر کی توفیق دے اور ان کے درجات بلند فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.